23 अक्टूबर को फैसला हुआ सुप्रीम कोर्ट का, आज है 9 नवंबर, तो ये तकरीबन 18-17 दिन बनते हैं। तो जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो इम्प्लीमेंट अगर नहीं होता या नहीं हो रहा तो सुप्रीम कोर्ट ने देखना है, हेबियस में जाना है, कंटेम्प्ट में जाना है, इम्प्लीमेंटेशन में जाना है। जो लोग जो ग्रीवियंस जिनके हैं, जिनके हुकूक मुतासर हो रहे हैं, क्योंकि 6 माह हो गए हैं, 6 माह हो गए वो अंदर हैं, तो वो एक फेट ही नहीं डिसाइड हो रहा कि उन्होंने ट्रायल ही नहीं हो रहा, ट्रायल कहाँ पे होना है, तो क्या वो कर सकते हैं, क्या करेंगे? देखिए अब वो क्या अपील भी लेट हो रही है, वो क्या करें? अब यही मसला है ना। 2 चीज़ें, आज नॉन एडिटोरियल भी छपा था, वो 5 खवातीन जो जेल में हैं लाहौर में। अब ये मैटर भी बड़ा एक इंटरनेशनली हाईलाइट हो रहा है कि जी पाकिस्तान में कोई मर्डर भी करे खातून, किसी मुलविस हो, बिल्कुल। तो हमने देखा है कि किसी जगह जो है वो को एक्यूज में अगर होगी तो वो जल्दी से उसको बेल हो जाती है। 491 के कौन सा है वो सेक्शन है मेरे ख्याल में, और भी बड़े चीज़ें जो खातून होने के नाते उनको एक्स्ट्रा फेवर दी जाती है। अब मसला ये है कि ये कोई आज बताया किसी ने, किसी जगह में एक खातून को जो पीटीआई के एक्टिविस्ट हैं 6ठी दफ़ा गिरफ्तार किया गया। अब ये 6ठी दफ़ा गिरफ्तार किया गया है, तो अदालतें तो मेरा ख्याल है कि किस कानून और आइन की बात वैसे पिछले दिनों मैंने सुना था कि जस्टिस काजी फाइसा जब इस फैज़ाबाद धरना केस की पिछली समाअत थी, तो जब वहाँ पे अबसार आलम साहब सामने आए तो उन्होंने एक कहा था कि यूट्यूब पे बैठकर आप ये बात कर देते हैं और यहाँ पे नहीं करते। फिर उन्होंने एक और बात की सदर आरफ अलवी के हवाले से कि उन्होंने किसी इंटरव्यू में कहा कि मेरे लीडर तो इमरान खान है। इससे ये मतलब तो निकलता है कि उनकी नज़र सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया पे पड़ती रहती है। तो क्या ये जो आप बात कर रहे हैं ख़वातीन की, ख़वातीन ने जुर्म किया होगा, ख़वातीन पे जो भी इल्ज़ाम है उनको उस इल्ज़ाम के तहत प्रोसिक्यूट होना है, लेकिन लॉ भी कोई चीज़ है, कानून भी कोई चीज़ है। तो क्या जस्टिस काजी फैज़ा इस पॉइंट को नहीं देख रहे? देखिए जी, जस्टिस काजी फैज़ा, एक तो मामला ये है कि ये मैटर हाई कोर्ट में पेंडिंग है, नीचे लोअर जुडिशरी में पेंडिंग है। हम एक तरफ कहते हैं कि अदालत सुप्रीम कोर्ट का ये काम नहीं है कि नीचे इस तरह इंटरफेयर करे, लेकिन एक तरफ ये भी आता है कि जब अमीर भट्टी साहब कलर कार में ज़मीन पे कहेंगे जी यहाँ कम्प्लेक्स बनना है, तो एक लेटर भी चले जाते हैं, ठीक है। तो ये और वो उन्होंने कहा कि मैंने डान अखबार की वो देखिए खुले तजाद हैं। लेकिन देखिए ये वो सारी चीज़ें हैं साकिब साहब, 10 महीने हैं या 11 महीने हो गए जस्टिस काजी फैज़ा, ये सारी चीज़ें हिस्ट्री में फिर जज होनी है। बिल्कुल हिस्ट्री में जज होनी है कि कौन किस तरह क्या करता रहा है। बिल्कुल। जिस तरह हम उमर अता बंदयाल की बारे में उनकी टिनोर की जिक्र करते हैं, गुलजार साहब का करते हैं, तो ये बड़ा एक ये ऐसी चीज़ नहीं है। अब मसला ये है कि आप जनरल फैज़ की बात कर रहे हैं, फैज़ाबाद धरना केस, वो फैज़ाबाद धरना केस का हमारा वो लेकिन मैं इसी में कर देते हैं। अब उसमें भी उनको बज़ाहिर ये लग रहा है कि जो वो एक फैक्ट फाइंडिंग टीम बनाई गवर्नमेंट ने, तो उन्होंने कहा कि कमेटी बनाई, तो उन्होंने कहा जी नहीं, मंजूर नहीं है। अब बहुत से लोग कह रहे हैं कि एक तरफ आप इम्प्लीमेंटेशन बेंच को नहीं मानते, तो किस कानून के तहत जब रिव्यू डिसमिस कर दिए गए हैं तो फिर कैसे ये बेंच जो है, तो हम कमेटी को नहीं मानते तो कमीशन बन जाए। एक बात ये भी बात आ रही है जो कि जी माजी में जो चीज़ें आप करते रहे, जिस पे ऑब्जेक्शन आप करते रहे हैं कि इम्प्लीमेंटेशन, अच्छा अब ये बात लोग आज ये बातें भी हो रही हैं कि आप ताकतवरों की बात कर रहे हैं कि जी ताकतवरों को अकाउंटेबल करने के लिए हमारी इंटरफेरेंस ज़रूरी है। तो फिर उस GIT का बताएं जो जस्टिस एजाजुल एहसन को सुपरवाइजरी बेंच हेड निगरान जज बनाया था। वजह क्या थी कि नवाज शरीफ वज़ीर आज़म है, इनकी पंजाब में बड़ी पेंट्रेशन है, हर जगह इनके बंदे हैं, तो इस वजह से सुप्रीम कोर्ट ने हर चीज़ अपने हाथ में रखी। अब यहाँ भी आप जनरल फैज़ का ठीक है अकाउंटेबल करा रहे हैं, लेकिन आप जो है वो कमेटी नहीं, आप कहेंगे कमीशन है, और ताकि हम हर चीज़ को कर सकें। अब कल एक पटिशन फाइल हुई, वो उसमें उस वाले से मेरा सवाल आप सुन ले, फिर आप जवाब दीजिएगा कि कल जो पटिशन आई, ये पटिशन अभी रिसेंटली मेरे ख्याल में आई है 2 हफ्ते पहले या कितनी, ये जो अभी मोइज़ साहब की है, तो इस पटिशन को लगा लिया गया। अच्छा, इस पटिशन पे जो अभी कंक्लूजन आया, अभी रिटन ऑर्डर तो चले आएगा कि क्या, लेकिन बज़ाहिर जो प्रोसीडिंग का कंक्लूजन आया कि आपके पास अप्रोप्रिएट फॉर्म मौजूद है, वज़ारत दिफा है, या आप किसी और फॉर्म पे जा सकते हैं, तो तब सुप्रीम कोर्ट बाद में आइएगा। तो इस पिटीशन को लगा के उस पर पूरी प्रोसीडिंग करके ऑब्जर्वेशंस दे के रिमार्क्स दे के, ये काम तो रजिस्ट्रार भी कर सकता था कि आपके पास तो फॉर्म अप्रोप्रिएट है, आप उधर जाएं, इधर ना आए आप। तो क्या काजी साहब ने फिर वो फैज़ हमीद वाला फैक्टर यहाँ पे भी आ गया कि उसको देखिए, जनरल फैज़ के सारे विक्टिम हैं, कुछ जनरल हमारा मीडिया विक्टिम है, हम खुद विक्टिम हैं, इसके अलावा जजेस विक्टिम हैं, बहुत से सियासतदान विक्टिम हैं।
لیکن ججز کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ وہ یہ پرسپشن نہ دیں جی کہ وہ کسی پرٹیکولر انڈیویجول کے خلاف ہیں اور اس کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. بالکل. اور یہ جو چیز ہے نا یہ بڑا ٹیکٹفلی چلنا ہوگا. اور کل سپریم کورٹ نے بڑا وائزلی ریسٹین کا مظاہرہ کیا. اول تو یہ پٹیشن اللہ کا کیا ویو ہے اس فیض احمد والے؟ نہیں وہ تو ان کا ریمارکس تھے اس وقت کہ بھئی یہ فیئرنیس کا تقاضا ہے کہ ہم ڈائریکشن نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے. جنرل فیض کہ جی اگر ان کے بھی رائٹ ہیں یہ جو بھی اب مناسب فورم پہ جائیں. ٹھیک ہے. اب جو پٹیشن ہے اب یہ مسئلہ یہ ہے کہ ثاقب صاحب اس سے پہلے 2-3 اور پٹیشن ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. رپورٹ بھی بڑی ہوئی ہیں وائڈلی. ان کو ڈان اخبار میں بھی مین سیکنڈ لیڈ لگی ہے. اعتزاز احسن صاحب نے انفورس ڈس اپیئرنس پہ پٹیشن کی ہے. بالکل. ٹھیک ہے. افغان جو ریفیوجیز جو ڈپورٹ ہو ررہے ہیں ان کے حوالے سے فرحت اللہ بابر صاحب اور جو پالیٹیشین ہیں سول سوسائٹی کے ممبر ہیں انہوں نے عمر گیلانی صاحب جو وکیل ہیں ان کے تھرو پٹیشن فائل کی. ان دونوں پہ نمبر نہیں لگے. عمر گیلانی صاحب سے کل بات ہوئی تو انہوں نے 2 لیٹر لکھے ہیں رکشار کو اس پہ نمبر نہیں لگا. اچھا. ان دونوں پٹیشن پہ نمبر نہیں لگا. اچھا. اب یہ اس میں بھی بڑے لیگل پوائنٹ ہیں. یہ وہ پبلک انٹرسٹ کا میٹر ہے. انفورس ڈس اپیئرنس بڑا ایک اہم میٹر ہے لیکن ان میں یہ چیزیں نہیں ہوئی. اب یہ میٹر جو ہے اس کی کوئی اس پٹیشن فکس ہوئی. یہ پتہ چلا تھا کہ کوئی پٹیشن آئی ہے جنرل فیض کے خلاف. ٹھیک ہے. لیکن کہیں رپورٹ نہیں ہوئی. اچھا. اور رجسٹر بھی ہو گئی فکس بھی ہو گئی اور بظاہر ایسا لگ رہا تھا کہ رائٹ لیفٹ جو ججز تھے وہ بھی جو ہے وہ اس چیز میں دیکھ رہے تھے کہ یہ چیز کیسے لگ گئی ہے. وہ میرا خیال ہے کہ یہ سٹائل تو پھر وہ پرانا ہی ہوا نا جہاں پہ مطلب ان کی مرضی ہوتی تھی تو وہ چیزیں جو ہے وہ بڑی فاسٹ ٹریک سے نمبر لگ کے فکس بھی ہو جاتی تھی بینچ بھی بن جاتے تھے. اور جن پہ ان کی مرضی نہیں ہوتی تھی جو سابق چیف جسٹس ہیں جن پر اتنی تنقید ہوتی تھی تو بظاہر یہ تو پھر پیٹرن اس قسم کا لگا ہے کہ اچانک میرا خیال ہے کہ مے بی رشتار کی طرف سے وہ رشتار نے سمجھا ہو. دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ریٹائرڈ جنرل بھی بڑا پاورفل ہوتا ہے. اس کو اکاؤنٹیبل ٹھہرانا ہے اور ظلم بھی ہوا ہے. دیکھیں نا آپ نے اس کی جس طریقے سے اغوا کیا اور یہ جو سٹائل ہے یہ سیریس مس کنڈکٹ ہے اور کورٹ مارشل ہے سیدھا سا. لیکن کیا سپریم کورٹ میں اب بات بھی آ رہی ہے نا پھر نواز شریف نے جے آئی ٹی اور وہ نگران جج جسٹس جج احسن بنے تو ہمیں اعتراض ہے. ٹھیک ہے کہ جی کیوں بنے ہیں فیئرنیس کے تقاضے ہیں یہ وہ. یہاں سپریم کورٹ اگر اس طرح کے معاملے میں آتی لیکن بڑا آخر میں ایٹ دی 11th hour بڑی سینیٹی پریویل اور سپریم کورٹ نے کوئی ڈائریکشن نہیں ایز سچ ابھی ریٹرن آرڈر آنا ہے لیکن ایز سچ انہوں نے کہا کہ یہ ریمیڈیز ہیں آپ کے پاس آپ جائیں. اچھا ایک سوال جو ہے لوگ مجھ سے مطلب کل سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا جسٹس قاضی فائز صاحب کوئی مطلب کوئی ڈر خوف تو ہم نہیں کہہ سکتے لیکن انہوں نے بہت زیادہ ریسٹرین تو نہیں کر لیا کہ آگے فیض حمید کا نام آ رہا ہے تو اب اگر فیض حمید کے معاملے کو چھیڑیں گے تو پتہ نہیں کیا کیا ہو جائے گا. میرا نہیں خیال جسٹس قاضی فائز تو بہت آگے تک میرے خیال میں اس معاملے میں چلے جاتے جب ان کو یہ اندازہ ہوا کہ ماضی میں ہم جب ثاقب نثار اور جو چیف جسٹس صاحبان ہیں ان کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے کہ 184(3) آپ کیسے استعمال کرتے. اگر اس معاملے میں ہم بہت آگے چلے گئے تو پھر ہم پہ بھی یہی سوال اٹھیں گے. اور رائٹ اور جیسے اطہر من اللہ کے بڑے سوال تھے کسی طرح بھی یہ بھول جائیں کہ جسٹس قاضی فیصل کسی معاملے میں ڈر جائیں گے یا جو بھی ہر ایک کی اپنا ایک طریقہ کار ہے تدبیر ہوتی ہے کچھ اس کے مائنڈ میں ہوتے ہیں کہ کس طرح کون سی چیز کس ٹائم پہ اٹھانی ہے. یہ باتیں ہیں. ہاں یہ 1-2 چیزیں ہیں جس طرح میں نے بتایا کہ یہ خواتین ہیں 5 ان کا میٹر ہو گیا یہ اعتزاز احسن صاحب کی پٹیشن ہے تو یہ چیزیں ہیں اور جو ایک پرسپشن جا رہی ہے اس کو جتنی جلدی ختم کیا جائے کہ جی کہ کچھ انڈیویجول کے خلاف ہیں اور سب کچھ غلط جو ہے وہ ملک میں 2021-22 تک ہوتا تھا. اچھا جسٹس قاضی فائزہ جو میں نے آبزرو کیا ہے کہ 17 سپٹمبر سے اب تک جو سینیریو ہے موجودہ اس پہ ان کی کوئی آبزرویشن یا ریمارکس یا ایسی چیز نہیں آئی. لیکن 2 بڑے فیصلے آئے ہیں ثاقب ایک اور انہوں نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے فائنینشیل انٹرسٹ کو بڑا دھچکا دیا. ایک وہ تھی ہائی رائز بلڈنگ کا میٹر تھا سندھ ہائی کورٹ کی ججمنٹ تھی مغیث جعفری صاحب پیش ہوئے تھے وہاں. تو یہاں جو وہ آرمی ویلفیئر کا کوئی ادارہ ہے ان کی طرف سے عابد زبیری صاحب پیش ہوئے تو انہوں نے کہا جی عابد زبیری صاحب کیسے آ سکتے ہیں یہ پرائیویٹ وکیل کیسے انگیج کیا جاتا ہے تو اس نے پٹیشن ڈسمس کی تو وہ ان کا انٹرسٹ. ایک دوسرا کنٹونمنٹ میں پروفیشنل جو ٹیکس تھا
کلیکٹ ہو رہا تھا، کنٹونمنٹ بورڈ کر رہا تھا، تو اس میں انہوں نے انٹرپریٹیشن کی، غالباً آرٹیکل 163 ہے، اس کے تحت یہ ہے کہ جی یہ جو کنٹونمنٹ اس طریقے سے اس قسم کا جو پروفیشنل ٹیکس ہے یہ صوبے لے سکتے ہیں، یہ وفاق یا کنٹونمنٹ بورڈ یہ اس طرح نہیں لے سکتا، اور جو لے چکے ہیں وہ پیسے کلیکٹ چکی ہیں وہ بھی واپس کیے جائیں۔ بالکل، اب چاہے وہ 5 کروڑ ہیں 10 کروڑ ہیں، تو یہ وہ فائنینشلی دو ایسے کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بڑے بتدریج آگے بڑھ رہے ہیں اور بڑے سالڈ سٹیپس لے رہے ہیں، دیکھیں وہ پالیسیز پہ جا رہے ہیں۔ دیکھیں ایک چیز جو آ رہی ہے نا، وہ اب پی ٹی آئی کو ایک شکوہ ہے، جی پی ٹی آئی کو شکوہ ہے، سائفر کیس عمران خان کی، دیکھیں اپنی اداؤں پہ بھی غور کریں نا، پی ٹی آئی دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ چل رہا ہو تو پھر بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ٹارگٹ کیا جائے، کوئی میٹر کر رہا ہے، یہ ویسے ہے دیکھیں پی ٹی آئی نے کل بھی اور آج بھی، مطلب ان کو توقعات بھی قاضی فائز عیسیٰ سے ہیں اور ٹارگٹ بھی انہوں نے۔ میں یہی بتاؤں نا کہ سیدھی بات ہے، میں اس طرح نہیں ہوں بلکہ کہ جج کو نہیں، لیکن مجھے یہ بتائیں آپ کے لیے آؤٹ آف دا وے کون جائے گا جب آپ اس کو اس کی بیوی بچوں ہر ایک کو ٹارگٹ کر دیں گے؟ بالکل، اور آج بھی ٹارگٹ بالکل ٹارگٹ کرتے ہیں، اور یہ ٹارگٹ کرتے ہیں، اور مسئلہ یہ ہے کہ جن کی یہ تعریفیں کرتے ہیں، یا انہوں نے الیکشن ان کو دلوایا ہوتا پنجاب اسمبلی کا، یا ان کو سول لبرٹیز میں بڑے کام ان کی چیزیں ہوتی، تو کچھ یہ بھی تو تھوڑی اپنی اداؤں پہ غور کریں۔ اور اب انہوں نے بڑا اچھا سائفر کا کیس کی آپ نے کی، میں یہی ذکر کرتا ہوں۔